أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. سورة إبراهيم کی آیت نمبر 23, 24 اور 25 ہے. اس سے پہلے کافی تفصیل سے اللہ رب العزت نے لوگوں کا ذکر کیا جو کہ رسولوں اور مبلغین کے خلاف تھے کہ ان کو کس طرح کا عذاب اللہ روز قیامت عطا فرمائیں گے, یعنی کس طرح اللہ جہنم کے اندر ان کو ذلیل و رسوا کریں گے. اس میں شیطان کے خطابات اور مزید ذہنی اذیت, جہنم کا عذاب تو ہے یتجرعہ اور ولا یکاد یسیغہ, جہنم کا عذاب تو ہے لیکن ذہنی طور پر جو ان کو عذاب دیا جائے گا وہ اور ہوگا. اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ دنیا میں انسان کا ذہن کچھ فیصد کھلا ہے, آخرت میں انسان کا ذہن 100% کھلا ہوگا. یہ جسم بھی 100% اس کے حصے کھلی ہوئی ہوں گی اور ایسے ہی دماغ بھی 100% کھلا ہوا ہوگا, جس سے عذاب کی تکلیف کئی گنا زیادہ ہوگی. دوسرا اللہ کا مزاج ہے جو آج کے درس ہے. اللہ کا مزاج ہے کہ اللہ کبھی بھی, عمومی طور پر یہی ہوا ہے کہ اللہ کبھی بھی جہنم کا ذکر اکیلا نہیں کرتے, بلکہ جہنم کے ساتھ اپنی نعمتوں کا ذکر بھی فرماتے ہیں. چنانچہ وَأُدْخِلَ الَّذِينَ, اور داخل کیا جائے گا ان لوگوں کو جو کہ ایمان لائے اور عمل صالح کیے, کہاں پر, جنات تجری من تحتها الانہار, باغات میں, کہ تجری من تحتها الانہار. پہلے بھی عرض کیا تھا اللہ رب العزت جنت کا جب بھی ذکر فرماتے ہیں اس کے اندر نہروں کا ذکر لازمی ہوتا ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا میں کہیں بھی خوبصورتی ہے تو اس کے ساتھ پانی ضرور جڑا ہوا ہوتا ہے. نیاگر آبشار کیوں نہ ہو یا دبئی کا ڈانسنگ واٹر ہو, چاہے کوئی آرٹیفیشل بیوٹی ہے یا چاہے قدرتی بیوٹی ہے, اس کے ساتھ اللہ رب العزت پانی کا ذکر لازمی جوڑتے ہیں. تفصیل سے بات کر چکا ہوں, تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا بإذن ربہم, یہاں پر وہ اپنے پروردگار کے حکم سے ہمیشہ رہیں گے. تحیتہم فیہا سلام, ان کا ملنا آپس میں سلام سلام کے ساتھ ہوگا یا سلامتی کے ساتھ ہوگا. سلام کے ساتھ ملنا, اس سے سلام کی فضیلت اور فوقیت سمجھ میں آتی ہے کہ دنیا میں اللہ نے ایک آخرت کا کلمہ, جنتی کلمہ سکھایا ہوا ہے کہ جب بھی کسی سے ملو تو سلام کرو. چنانچہ افشو السلام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلام کو پھیلایا کرو. چنانچہ صحابہ کرام خاص طور پہ کبھی کبھی بازار اس لیے جاتے تھے تاکہ وہ ایک دوسرے کو سلام کر سکے, اور سلام کرنا ہے علی من یعرف علی من لا یعرف, کہ علی من تعرف, کہ تم جس کو جانتے ہو اس کو بھی سلام کرنا ہے, یا من لا تعرف, جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرنا ہے. یعنی سلام کرنا یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور ایسی سنت ہے کہ جو جنت میں بھی باقی رہے گی, جو کہ جنت کے اندر بھی ایسا ہی ہوگا. تو یہ خاص طور پہ یہاں پر اللہ رب العزت نے ایک صفت اہل جنت کی ذکر فرمائی کہ ان کا مزاج سلام کرنے کا ہوتا ہے. چنانچہ اپنا مزاج بنانا چاہیے. جب بھی آپ کسی سے بات کر رہے ہیں, جب بھی آپ کسی سے مخاطب ہو رہے ہیں, یا بطور مثال کسی کو لیکچر دینے کا موقع مل رہا ہے, کسی کو کسی جگہ تقریر کرنے کا موقع مل رہا ہے, تو وہاں پر زیادہ لوگ بیٹھے ہیں یا ایسے لوگ بیٹھے ہیں جن سے آپ مل نہیں سکے, تو ان کو اجتماعی طور پر السلام علیکم کہہ دینا چاہیے. ایسے ہی ہم کسی کو جیسے آج کل وائس میسج کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں بھی ایک دوسرے کو سلام لازمی کرنا چاہیے. ایسے ہی بازار میں جائیں, ایسے ہی گاڑی سے گزر رہے ہیں, ایسے ہی چوکیدار ہے, جیسے ہی جو بھی ہے جہاں سے بھی گزر رہے ہیں, اگر کوئی جاننے والا شخص ہے, کوئی نہ جاننے والا شخص ہے, کوئی دکان سے گزر رہے ہیں, دکاندار پہ مل رہے ہیں, جیسے ہم پیٹرول بھرواتے ہیں تو
اکثر دیکھا ہے کہ سلام کرنے کا رواج ہی نہیں ہے, سلام کرنے کا معاملہ خاص طور پہ جہاں کثرت سے لوگوں کا ملنا ہے. جیسے کوئی شخص ڈاکٹر ہے, ڈاکٹر کے ساتھ مریض بہت زیادہ آتے ہیں, تو ظاہری بات ہے وہ اتنا مصروف ہوتا ہے کہ ایک دن میں اور سٹیمنا ہوتا ہے کہ سو مریض دیکھ لے, لیکن عام طور پہ 25-30 مریض عام طور پہ کوئی ڈاکٹر کلینک پہ دیکھ سکتا ہے, لیکن وہاں پہ سلام کیا جائے. ایسے کوئی شخص بیٹھا ہے اور لوگ اس سے ملنے آتے ہیں, سرکاری آفیسر ہے, وہاں پہ لوگ قطار لگا کے بیٹھے ہیں, اس سے ملنے آتے ہیں, تو سب سے پہلے سلام کرے. یعنی ہمارے معاشرے میں سلام کا رواج بہت کم ہے, تو یہ سلام کو ترویج دیں. خیر برحال اس کے اوپر بہت سی احادیث ہیں, بہت سی بات کی جا سکتی ہے, بس اتنا کافی ہے. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا طیبۃ کشجرۃ طیبہ, یہاں پر اللہ رب العزت نے ایک اور مثال دی. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ رب العزت مثال بیان کرتا ہے کلمۃ طیبۃ, ایک پاکیزہ کلمے کی. اس سے مراد کلمہ شہادت ہے, یہ کلمہ ایمان ہے. کشجرتن طیبتن, کہ وہ ایسے ہے جیسے کہ شجرائے طیبہ, مبارک درخت, اصلہا ثابت, اس کی جڑ مضبوط ہے, وفرعہا فی السماء, اور اس کی شاخیں آسمان میں ہیں, تؤتی اکلہا, اور وہ دیتے اپنے کھانے والوں کو, کل حین, ہر زمانے میں, بِإِذْنِ رَبِّهَا, اپنے پروردگار کے حکم سے, وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ, اور اللہ ایسے ہی مثالیں بیان کرتا ہے لوگوں کے واسطے, لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, تاکہ وہ اس سے نصیحت حاصل کرے. دنیا کی ہر چیز میں نصیحت ہے, ہوا کے چلنے میں نصیحت ہے, بادلوں کے اڑنے میں نصیحت ہے, پانی کے بہنے میں نصیحت ہے, پرندوں کے اڑنے میں نصیحت ہے, انسان کے چلنے میں, جانور کے کھڑا ہونے میں, جانور کے بیٹھ جانے, لیٹ جانے, سونے جاگنے, اٹھنے بیٹھنے, ہر چیز میں اللہ نے نصیحت رکھی ہے. بس شرط یہ ہے کہ انسان نصیحت کو حاصل کرنے والا ہو. ان تمام کی تمام نصائح میں سے اللہ تعالیٰ ایک مثال بیان فرماتے ہیں کہ دیکھو تمہیں اللہ رب العزت نے ایمان کی دولت دی ہے, تو ایمان کی دولت کے ساتھ سمجھ لو کہ جو ایمان کی دولت کے ساتھ یہ جنت تجری من تحت الانہار, یہ جنت ملے گی. اب اس کی مثال سمجھو, ایمان کی دولت کی مثال ایسے ہے جیسے کہ کھجور کا درخت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک درخت کا ذکر فرمایا, صحابہ کرام سے پوچھا کہ وہ کون سا درخت ہے جو کہ انسان کے مشابہ ہے, وہ کون سا درخت ہے جو انسان کے مشابہ. تو سیدنا ابوبکر صدیق, حضرت عمر فاروق اور دیگر صحابہ پہ بیٹھے ہوئے تھے, تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ان کی نسبت بہت چھوٹی عمر کے تھے, یعنی حضرت عبداللہ بن عمر اتنے چھوٹے تھے کہ ان کو جنگ بدر میں داخل نہیں ہونے دیا, یعنی جنگ بدر میں ان کو جنگ لڑنے نہیں دی, یعنی اتنی چھوٹی عمر کے تھے. تو حضرت عبداللہ بن عمر چھوٹی عمر کے, اور دوسری طرف کبار صحابہ حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر فاروق وغیرہ وغیرہ, یہ لوگ بیٹھے ہوئے. تو جب اللہ کے نبی نے پوچھا تو سب کا ذہن گیا کہ جنگلی درخت ہوں گے یا کوئی ایسا, یعنی اللہ کے نبی نے صحابہ اکرام سے سوال کیا پہلی بوجھی کہ وہ کون سا درخت ہے جو کہ مسلمان کے مشابہ ہے. تو حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے کہ میرے ذہن میں فوراً آیا کھجور کا درخت, لیکن میں نے دیکھا کہ ابو بکر صدیق, حضرت عمر فاروق, یہ کبار صحابہ یہ خاموش بیٹھے, تو میں بھی چپ ہو گیا. تو تھوڑی دیر کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ درخت ہے کھجور کا درخت. اس روایت کے اس آیت کے تحت میں یہ روایت کو نقل کیا کہ کھجور کا درخت ہے جو کہ مسلمان کے مشابہ. میں ابھی بتاتا ہوں کیسے مسلمان کے مشابہ. تو بعد میں حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا کہ اپنے والد صاحب سے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ میرے دل میں فوراً یہ آیا تھا کہ کھجور کا درخت ہے, لیکن میں حیا کی وجہ سے چپ ہو گیا. حضرت عمر فرماتے کاش کہ تم بول پڑتا, تم سوچ نہیں سکتے تھے کہ تمہارے بولنے سے مجھے کتنی خوشی ہوتی. تو مومن کی مثال کھجور کے درخت کی مانند ہے, کشجرتن طیبہ, جیسے کلمہ پاکیزہ ہے ایسے کھجور کا درخت پاکیزہ ہے, اور جیسے کلمہ بنیاد میں ہوتا ہے تو اصلہا ثابتن, اور بنیاد مضبوط ہوتی ہے, تو مومن کا ایمان عام طور پہ مضبوط ہوتا ہے. مومن ہوتا ہی وہ ہے کہ جس کا ایمان مضبوط ہو, چاہے دنیا میں کچھ بھی ہو جائے اس کا ایمان متزلزل نہیں ہوتا, چاہے مسلمانوں پہ کتنا بھی ظلم کیا جائے وہ یہ نہیں سوچتا کہ میں ایمان کو چھوڑ دوں. مومن یہ ہوتا ہے, ہمیشہ یہ ہوتا آیا ہے,
ہمیشہ یہ ہوتا آیا کہ ایلینز نے اپنے آنے والے باشندوں پر ظلم کیا اور اسی زمن میں مسلمانوں پر ایسا ظلم ہوا کہ تاریخ کانپ اٹھی کہ مسلمانوں کے بچوں کو ایسا جیسے مظالم بڑوں کے ساتھ تو ظلم ہونا جو ان کے بچوں کے ساتھ مظالم ہوئے. آپ اگر تاریخ پڑھیں آسٹریلیا کی اور اس طرح کے دیگر ممالک کی جو عام طور پہ ہمارے سامنے اسلامک ہسٹوریکل کے نام سے موسوم نہیں ہے, لیکن پھر بھی آپ دیکھیں کہ وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو 2 سال 1 سال کے بچوں کو زمین میں گردن تک گاڑتے تھے اور مقابلہ کرتے تھے کہ کون ایک کک مار کے اس کا سر تن سے جدا کرتا ہے. یعنی ایسے ظلم کے جس کے بارے میں عام انسان تصور بھی کرنے سے قاصر ہے, لیکن مومن کا ایمان کبھی متزلزل نہیں ہوا. یہ چاہے کچھ ہو جائے میں ایمان کو نہیں چھوڑوں گا. تو اسلحہ ثابت مومن کا ایمان مضبوط ہوتا ہے اور پھر وفر روحا فی السما اور اس کی شاخیں آسمان میں ہے. یعنی مومن کا ایمان تو بنیاد میں ہوتا ہے لیکن اس کے اعمال اس کو اوپر لے کے جاتے ہیں, اس کے اعمال اس کی انتہائی بلندی کا ذریعہ بنتے ہیں. اسی طریقے سے اکولہا کل حین باذن ربھا, اور یہ ہر موسم میں پھل دیتا ہے. ہر موسم میں پھل, یعنی بعض موسم میں تو پھل نہیں ہوتے, سال میں 2-3 مرتبہ اس کا پھل آتا ہے, لیکن پھر بھی دوسروں کی نسبت اس کا پھل زیادہ ہوتا ہے. لیکن اس کی ہر چیز, یعنی کہ اس کا گودہ استعمال میں آتا ہے, اس کے گودے میں جو پانی ہوتا ہے وہ استعمال میں آتا ہے, اس کے پتے استعمال میں آتے, چٹائی وغیرہ بناتے تھے اس کے ذریعے سے, چھت بنائی جاتی تھی پہلے زمانے کے اندر. یعنی کہ یہ ہر لحاظ سے ہر زمانے میں ہر وقت میں کام آتا ہے. ایسی مومن کا ایمان بھی اس کو ہر لحاظ سے ہر وقت میں ہر زمانے میں کام آتا ہے. تو یہ اللہ رب العزت نے مثال دی ایمان والے کی, مثال کھجور کے درخت سے کہ جیسے کھجور کا درخت ایک اٹلی پھینک دینے سے پیدا ہو جاتا ہے, اس کی زیادہ نگہداشت کی ضرورت نہیں ہوتی, جڑی بوٹیاں اس کو خراب نہیں کرتی, ایسے مومن کے ایمان کو بھی چھوٹی موٹی آزمائشیں خراب نہیں کرتی, اور چاہے بڑی آزمائشیں بھی آ جائیں مومن کا ایمان خراب نہیں ہوتا. کھجور کے درخت کی جڑ بہت مضبوط ہوتی ہے. تو اصلها ثابت وفروعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین, اور یہ ہر زمانے میں اپنے کھانے والے کو دیتا ہے, باذن ربھا اپنے پروردگار کے حکم سے. کیا دیتا ہے؟ کبھی پھل دیتا ہے, کبھی کوئی نہ کوئی چیز دیتا ضرور ہے. تؤتی اکلها کہ اپنے کھانے والے کو دیتا ہے, اب کیا دیتا ہے وہ سب آپ سب جانتے ہیں. اللہ نے صراحت نہیں فرمائی. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ, اور اللہ ایسے مثالیں بیان فرماتا ہے, لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, تاکہ تم ان مثالوں کے ذریعے سے نصیحت حاصل کرو. تو اللہ تعالیٰ کی یہ دی گئی مثالیں ہیں کہ اپنا ایمان ایسا مضبوط ہونا چاہیے, اپنا ایمان ایسا خوبصورت ہونا چاہیے جیسے کہ کھجور کا درخت ہے, اور ایسا طویل القامت ہونا چاہیے جیسے کھجور کا درخت طویل القامت, القامت قامت کے اعتبار سے لمبا ہوتا ہے اور سیدھا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور توفیق عطا فرمائے.